علیکم جی، دس از عمر اشرف، آپ دیکھ رہے ہیں احمد فیملی ٹی وی اپنا. آج ہم ہیں شیف مصطفیٰ کے ساتھ، بریف سی ویڈیو بنائیں گے چھوٹی سی، صرف آپ کو دکھائیں گے آج ہم کیا کر رہے ہیں. یہ جناب پیاز ہے اور لہسن ہے جو ہم نے آئل میں فرائی کر لیا ہے. یہ سامنے دال پک رہی ہے، اس دال کے اندر ہم لوگ ایڈ کریں گے، یہ دیکھیں جی، یہ کڑی پتا اور نمک لال مرچ. اب آپ نے دیکھا اس میں کیا کیا ایڈ کیا ہم نے، نمک لال مرچ، کڑی پتا، پیاز اور لہسن. تھوڑا سا پانی ایڈ کر دیں گے، اس تڑکے کو ہم لوگ ایڈ کر دیں گے. اب کچھ نظر ہی نہیں آ رہا، ابھی لائٹ آئی تھی ہے. سو کبھی کبھی لائٹ بھی جانا اچھا ہوتا ہے صحت کے لیے. آپ کو فلیم تو نظر آ رہی ہوگی آپ کی. تو یہ فلیم بند کر دی ہم نے اور یہ چیزیں اٹھا کر ہم نے اس میں. جی جناب، پھر انشاءاللہ کسی اور ویڈیو کے ساتھ ملاقات کریں گے. دس از عمر اشرف سائننگ آف. اس کو بولتے ہیں جناب تڑکا، اور یہ ہم نے تڑکا لگایا دال. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.